خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. یہ پیپل بن سکیں، یہ انٹلیکچوئل بن سکیں اور آگے آنے والے ٹائم میں یہ مزید کمپیٹنٹ رہ سکیں. میرے خیال سے انتظار کی گھڑیاں ختم ہیں، خاص طور پر بچوں کے لیے. میں دوبارہ ہمارے سامنے نہ آئے تو انشاءاللہ تعالیٰ اگلے سال ہم نے تعلیمی سلسلے کو بہتر بنانے کے لیے کچھ اور بھی اقدامات سوچے. ان میں ایک قدم جو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ ہر کلاس کا ہم واٹس ایپ گروپ بنا رہے ہیں اور آپ لوگ مہربانی کر کے اور ابد تک رہے گا، اس پر ایمان انسان کو مسلمان بنا دیتا ہے. Honorable dignitaries, respected chief guests, my very reason-dominated principal, respected parents, and dear intelligent future generation of this pure land, assalamu alaikum. Today, this results ceremony has been organized because ڈویژن کی اناؤنسمنٹ کر رہے ہیں. 7C کی سب سے پہلے جو ہے وہ پوزیشن اناؤنس کی جائے گی. تھرڈ پوزیشن مس روزینا بانو کائنڈلی اسٹیج پہ آ جائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. میرے بھائیو بہنوں السلام علیکم. میں زیادہ تو کچھ نہیں کہوں گا، اتنا ضرور کہوں گا کہ تعلیم ایک بہت بڑا زیور ہے اور یہی بچے، یہی ہمارے بھائی بہن تعلیم حاصل کر کے آگے بڑھ سکتے ہیں. تو ہمیں تعلیم کے ذریعے آگے بڑھنا ہے. تعلیم کے بغیر